नाजरीन आदाब, प्रोग्राम कानून और इंसाफ की बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं, जिसमें हमारा ताउन करती है स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। नाजरीन, आज भी एक नए मेहमान और एक नए मौजू के साथ आए हैं। आज का जो हमारा मौजू है वो है PLV, ब्रिज बिटवीन लीगल एड सीकर्स एंड लीगल एड इंस्टीट्यूशंस। हम बात करेंगे कि कैसे ये हमारे PLVs जो हैं वो काम करते हैं फील्ड्स में, और कैसे वो डिफरेंट लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस के साथ मिलकर वो प्रॉब्लम्स का निपटारा करते हैं, अजाला करते हैं। और इस मौजू पे हमने बात करने के लिए जो आज के हमारे मेहमान जज साहब हैं, इकबाल अहमद आखून, सब जज सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी बारामूला में तैनात हैं एज सेक्रेटरी डालसा। जैसा अब आपका खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि हमारा जो आज का मौजू है वो है PLVs, और कैसे ये PLVs ब्रिज का काम करते हैं बिटवीन लोगों के, कॉमन लोगों के और डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस के। सबसे पहले हम जानेंगे कि ये PLVs का वजूद आया कैसे। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे हम सब जानते हैं कि हमारा मुल्क हिंदुस्तान बहुत बड़ा मुल्क है जी। आबादी के लिहाज से भी दुनिया का दूसरा मुल्क है जी। तो इसलिए तमाम लोग जो दूर दराज लोग होते हैं, या हमारे डाउन टाउन लोग हैं, या अंडर प्रिविलेज्ड लोग हैं, वहाँ पे कानून की रसाई बराबर नहीं पहुँच सकती है जी। तो अदालतें भी बहुत कम हैं, वकला साहिबान की कम होने की वजह से। फिर हमारे नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी जो 1987 में है, नाफिज ऑफ 1995 नवंबर में आ गई, तो उन्होंने एक स्कीम 2009 में लॉन्च की जिसका नाम रखा गया पैरा लीगल वॉलंटियर स्कीम। जी सर। इस स्कीम के तहत नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी ने पैरा लीगल वॉलंटियर्स, जिनको हम कह सकते हैं कि जो नीम कानूनी होते हैं इदारे या होते हैं वो ऐसे अशखास जो कानून कम जानते हैं, अलबत्ता उनको बाद में ट्रेनिंग दी जाती है, उनको हमें वहाँ पे अपॉइंट किया जाता है। उनको नीम कानूनी रज़ाकारां बोलते हैं, वॉलंटियर्स, जी, जो खुद वहाँ पे आते हैं। अलबत्ता उनकी अपॉइंटमेंट हो जाती है थ्रू लीगल सर्विस अथॉरिटीज़, जी, जिसका चेयरमैन हमारे डिस्ट्रिक्ट सेशन जज साहब होते हैं। एक पैनल बनती है, उसके हिसाब से डिस्ट्रिक्ट सेशन जो चेयरमैन होता है तहसील डिस्ट्रिक्ट का, प्लस सेक्रेटरी और तहसील सेक्रेटरी डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ और तहसील लीगल सर्विस अथॉरिटीज़ का चेयरमैन, जी, जो या सब जज हो सकता है या मुंसिफ हो सकता है। एक कोरम बनती है और कोई चौथा आदमी भी जो एज पर कन्वीनर साहब चेयरमैन हो सकता है। फिर वहाँ पे एक एग्ज़ाम होता है, बाज़ाब्ता एडवर्टाइज हो जाती है। एडवर्टाइज के बाद उनके जो भी मुंतखब किए जाते हैं उनको फिर पहले ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग ये होती है कि हमें उन्हें पहले बेसिक जो कानून होता है वो सिखाने पड़ते हैं। जैसे हम इंडियन पेनल कोड की बात करेंगे, CRPC की बात करेंगे। CRPC के अंदर सबसे बड़ा जो मौजू PLV के रिलेटेड है वो होता है सेक्शन 357A, यानी कि विक्टिम कंपनसेशन स्कीम जो है उसके तहत ये CRPC के अंदर भी है। तो उसमें इन रज़ाकारान जो होते हैं, नीम कानून रज़ाकारान, पैरालीगल वॉलंटियर्स, उनको ट्रेनिंग दी जाती है, या फैमिली लॉज के तहत दी जा सकती है, या मोटर व्हीकल एक्ट के तहत, या लेबर लॉज के तहत, जो भी डिफरेंट कवानीन की इनको पूरी ट्रेनिंग दी जाती है, इनको समझाया जाता है, बेसिक बुनियादी ट्रेनिंग दी जाती है, ताकि वो जो लोग जिनको अपने हुकूक के बारे में पूरी इल्मियत नहीं है, या वो लोग जिन्हें जानकारी नहीं कि अपने हुकूक कहाँ कैसे अपने हासिल कर सकते हैं, तो ये नीम कानूनी रज़ाकारान है, पैरालीगल वॉलंटियर्स, वो उन लोगों के घरों तक जाकर वहाँ पे इन स्कीमों के बारे में, जैसे डिफरेंट स्कीम्स डिफरेंट अथॉरिटीज़ की, या उनके हुकूक जो वो अजाला नहीं कर सकते, या जिनकी प्रॉब्लम हो सकती, जिनके तहत वो आ नहीं सकते अदालतों में, वो अपने हुकूक हासिल नहीं कर सकते, उनको वहाँ पे उनको मशवरा दे सकते हैं। जी, बुनियादी चीज़ इनका। जी, जैसे कि हमारा मौजू है आज का कि एक PLV कैसे एक ब्रिज का काम करता है कॉमन लोगों में और डिफरेंट जो लीगल एड की इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें। हम सबसे पहले जानेंगे कि क्या इनका रहता है काम करने का तरीका, और इस चीज़ के लिए कैसे इनको ट्रेन किया जाता है। पहले इनको ट्रेनिंग दी जाती है। हम डिस्ट्रिक्ट लीगल अथॉरिटी के अंदर हमारा एरिया सेंटर होता है, वहाँ पे इन जो पैरा लीगल वॉलंटियर जो हम इंतखाब करते हैं, मुंतखब करते हैं, जो एक परमानेंट पोस्ट नहीं होता है, ये वॉलंटियर रहते हैं अपनी मर्जी से, जिसको हम दूसरे नाम दरमियानदार भी कह सकते हैं, रज़ाकार भी कह सकते हैं। उनको ट्रेनिंग, बेसिक ट्रेनिंग जो मैं पहले ही अर्ज़ किया, वो ट्रेनिंग देते हैं। फिर जाके वो लोगों के पास पहुँच सकते हैं जो आम लोग जैसे दूर दराज इलाकों में हैं, नाखानदा लोग हैं वहाँ पे। और सबसे पहली बात यह है, जो पैरालीगल वॉलंटियर्स कम से कम उसकी क्वालिफिकेशन मैट्रिक पास होनी चाहिए। जी। अब चूंकि काफ़ी तालीम याफ्ता होते हैं, फिर एग्ज़ाम के वक्त हायर जो इसके क्वालिफिकेशन के पॉइंट, फिर वो वहाँ बेसिक जो उनके लोगों के वसाइल होते हैं, तो वो इन ब्रिज बिटवीन वो लोग
اور اتھارٹیز جیسے اگر ہم عدالت کی بات کریں گے, ایڈمنسٹریشن کی بات کریں گے, پولیس کی بات کریں گے, یا کسی این جی اوز کی یا کسی بھی ادارے کی بات کریں گے, تو ان کو یہ برج بٹوین ان سے ملانے کے, رابطہ کرنے کے لیے یہ پیرا لیگل والنٹیئر کام کرتے ہیں. کیونکہ ایک عام انسان ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتا عدالتوں میں یا کسی بھی اتھارٹی کے پاس. اگر ہم چھوٹی مثال دے دیں گے, تحصیلدار آپ کے آفس میں ہمیں کوئی سرٹیفکیٹ حاصل کرنی ہوگی, تو ایک عام شخص کو علمیت نہیں مجھے کیسے وہاں پہ اپروچ کرنا ہے. تو پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر جو ہر ایک تحصیل میں بھی اویلیبل ہوتا ہے, ہر ایک ڈسٹرکٹ میں بھی, جیسے ہم کہیں گے ایسے کہ تحصیل لیگل سروس اتھارٹیز میں 25 سے لے کے 50 تک بھی پیرا لیگل والنٹیئر, اور ڈسٹرکٹ لیگل سروس میں 50 سے لے کے 100 تک بھی ہو سکتے ہیں. اپوائنٹمنٹ جیسے پر جیسے ہمارے نالسا سے وہاں سے ہمیں ڈائریکشن کی جائے گی, جو ہمارے چیئرمین صاحب بعد میں اپوائنٹ کرتے ہیں. پھر یہ کامن لوگ جنہیں علمیت نہیں ہے کہ وہ اپنے حقوق کیسے حاصل کر سکتے ہیں. ایک معمولی بات جو میں نے پہلے ایسے سرٹیفکیٹ حاصل کرنی ہے, تو پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر کے پاس جائیں گے, اور پیرا لیگل والنٹیئر کے پاس وہاں پہ کاغذ بھی, قلم بھی, سب کچھ ہوتا ہے. اور جو عام لوگ ہیں اس کو اپنی وہاں پہ وہ پریشانی جو ہے وہ بتا دینی, وہ پیرا لیگل والنٹیئر جو خواندہ ہوتا ہے وہ لکھ کر دیتا ہے اچھی طرح سے, اچھی طرح لکھنے کے بعد بغیر کسی اجرت کے وہ وہاں تحصیل پہ پہنچائے گا, ایون خود جا سکتا ہے. جی, ان کو ساتھ اسسٹ کر سکتا ہے, اسسٹ کر سکتا ہے. یا دوسری بات, کہیں کسی جگہ کسی شخص کو گرفتار کیا جاتا ہے پولیس کے ذریعے, تو اس کو یہ پتہ نہیں مجھے کیسے اپروچ کرنا ہے پولیس میں, کیسے اتھارٹی کے بجانا ہے, عدالتوں میں کیسے جانا ہے. پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر جو ہوتے ہیں یہ رضاکارہ ہوتے ہیں, نیم قانونی رضاکارہ, ان کے پاس جا سکتے ہیں, ان سے اپنا بتا سکتے کہ فلانی بندے کو, فلانی لڑکے کو جس کو بھی ارسٹ کیا ہے, تو اس کے لیے ہم نے ضمانت کرنی ہوگی یا اپروچ کرنا ہوگا. کہاں کرنا ہے, کیسے کرنا ہے. جی, پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر جو ہے یہ پولیس میں بھی جا سکتا ہے, ان سے پوچھ سکتا ہے کہ بھائی کس قانون کے تحت کس جرم کے تحت کو ارسٹ کیا گیا ہے, کب ارسٹ کیا گیا ہے. حالانکہ یہ پولیس کا پہلا بنیادی کام تو تھا کہ ان کو بتا دینا بھائی ہم نے ارسٹ کیا ہے کس جرم کے تحت. اب چونکہ دور دراز علاقوں میں جہاں پہ لوگوں کو علم نہیں ہے, پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر جو ہے یہ برج کا کام کرتے ہیں ان بٹوین کامن پیپل اینڈ پولیس, دین اتھارٹیز جو لیگل اتھارٹیز وغیرہ ہوتی ہیں, یا عدالتیں ہوتی ہیں یا ایڈمنسٹریشن ہوتی ہیں. جی سر, ہم بات کرتے ہیں کہ جیسے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, سوشل ویلفیئر ہے, JJB ہے, ریونیو ہے, پولیس ہے, اس میں پیرا لیگل والنٹیئرس کا کیسے کیا رول رہتا ہے؟ پیرا لیگل والنٹیئر جب ہم ہر ایک ادارے میں, جیسے جوینل جسٹس بورڈ وہاں پہ بھی ایک رکھتے ہیں, یا تحصیل میں ہو یا DC آفس میں ہوگا, یا پولیس میں بھی, ایون جیل میں بھی ہو, تو ہمارا ایک پیرا لیگل والنٹیئر جو وہاں پہ جس کی وہاں پہ ایک مجرم قرار دیا گیا ہو اس کو بھی اپوائنٹ کرتے ہیں, جس کی اجرت بھی برا اجرت آنریم جس کو ہم کہہ سکتے ہیں. یعنی ایک ملزم جو جیل کے اندر ایک ملزم ہے, سزا یافتہ جو ہے, سزا یافتہ بھی پیرا لیگل والنٹیئر کا کام کر سکتا ہے اس جیل کے اندر. ایگزیکٹلی, وہاں بن سکتا ہے, اور اس کو بھی وہیں برابر جو آنریم ملتا ہے جو باہر پیرا لیگل والنٹیئر کام کرتا ہے, وہیں اندر جیل کے اندر جو وہاں پہ ہوتے ہیں انمیٹس ہوتے ہیں, یا ان کا کوئی ضمانت کا مسئلہ ہوگا, یا کوئی تعلیم پڑھنا چاہتا ہوگا, یا کوئی کتابیں حاصل کرنا چاہتا ہوگا, وہ پیرا لیگل والنٹیئر کے ذریعے یا اپنے گھر والوں سے ملاقات کے, یا اس کو اپروچ کرنا ہوگا, یا میڈیکل کوئی ایشو ہوگا, کوئی بھی ایشو ہوگا, پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر. پھر یہ پیرا لیگل والنٹیئر وہاں پہ ہمارا ایک وکیل صاحب بھی بیٹھتا ہے, تو لیگل لائر جو ہوتا ہے وہاں پہ, تو وہ ان کے ساتھ کام کر کے, یعنی کہ وہ ایک پل کا, ایک برج کا کام کرتا ہے ملانے کے لیے آپس میں اس جیل کے لوگوں کو اور لیگل سروس اتھارٹیز کو. جی جیسے کہ ابھی آپ نے بتایا کہ PLVs کو آپ ٹرین کرتے ہیں, اور وہ پھر جیسے فار فلنگ ایریاز ہوں یا کہیں پہ بھی مین سٹیز میں بھی کام کرتے ہیں ایز پر جو ان کو ٹرین کیا جاتا ہے. کچھ چھوٹے پیٹی میٹرز اگر مطلب پیرا لیگل والنٹیئرس کو ڈیل کرنے کے لیے دیے جاتے ہیں, تو کیسے پھر ان کا نپٹارا ہوتا ہے, اور اگر نپٹارا نہیں کر سکتے ہیں تو وہ کہاں پھر شفٹ ہوتے ہیں, یعنی وہ چیزیں جو ہے وہ جو ڈسپیوٹ ہوگا وہ پھر کیسے عدالت تک لایا جاتا ہے؟ بالکل, جب پیرا لیگل والنٹیئر کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے جی, تو اس وقت اس کو بنیادی جو ٹریننگ دی جاتی ہے, اس کو یہ ٹریننگ جاتی ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ کیسے بات کرے گا, ان کی پریشانی کیسے سنے گا, اس کا ازالہ کیسے سنے گا. جیسے چھوٹے معاملات ہوتے ہیں, کوئی تنازع چھوٹا ہوتا ہے جو وہاں پہ نپٹارا ہو سکتا ہے, پھر یہ پیرا لیگل والے دونوں پارٹیز کو, دونوں فریقین کو بلانے کے بعد, دونوں کی بات سننے کے بعد وہ وہاں پہ ان کا چارہ جوئی کے حساب سے ان کا نپٹارا کر سکتا ہے جو معمولی ہو. اگر کوئی ایسا ہو جہاں پہ یہ نپٹارا نہیں کر سکتا ہے, کیونکہ ان کی جو علمیت ہوتی, قانونی علمیت پیرا لیگل والے وہ برابر نہیں, ایک وکیل کے برابر کی نہیں ہوتی ہے, پھر وہ قانونی مشورہ اتنا نہیں دے سکتا. اس کا پھر یہ کیا بنتا ہے, جب چونکہ وہاں پہ ان کا نپٹارا نہیں ہو گیا فریقین کا, پھر وہ پیرا لیگل والنٹیئر ان کو
ADR یعنی کہ الٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن ہمارا ایک سینٹر ہوتا ہے جہاں پہ ایک سیکریٹری بیٹھتا ہے، تو وہاں پہ ان کو فریقین کو پہنچا سکتا ہے. پھر وہاں پہنچانے کے بعد وہ یا تو خود وہاں پہ بات کر سکتے ہیں یا پیرا لیگل والنٹیئر بھی جو کہ آلریڈی اس نے بات سنی ہوتی ہے وہاں پہ جیسا سے جو سیکریٹری اس سے بات کرتے ہیں. پھر وہاں پہ کیا ہوتا ہے جب دیکھا گیا کہ ہاں جی ان کا ڈسپیوٹ جو ہے ان کا ایمیکیبل سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے، پھر وہ میڈیشن کو بھی بھیج سکتے ہیں، آربیٹریشن کو بھی بھیج سکتے ہیں، لوک عدالت میں بھیج سکتے ہیں، تو آربیٹریشن کے حساب سے بھی وہاں پہ تنازع ختم ہو سکتا ہے. جیسا یہ جو سارا پروسیجر ہے، یہ سارا پروسیجر کس چیز کے لیے بنایا گیا ہے؟ جو مطلب یہ سارا پیرالیگل والنٹیئرز پہلے ہی کاؤنسلنگ کرتے ہیں لوگوں کی، فساد جو بھی ہو، فتنے فساد ہو، ان کو پہلے ہی کرٹیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ سارا پروسیجر اگر ایک لفظ میں بولا جائے تو کس چیز کے لیے بنایا گیا ہے؟ یہ اس لیے پیرالیگل والنٹیئر اس لیے بنایا تاکہ یہ ہم کہیں گے گھر کی دہلیز تک جا کے انصاف پہنچے. جی. کیونکہ ہمارا جو ہے نالسا کا نعرہ بھی ہے انصاف ہر ایک کا، انصاف ہر ایک کو پہنچنا چاہیے. نعرہ ہی ہے نالسا کا، نیشنل لیگل سروس اتھارٹی کا. تو اس نعرے کو برابر کرنے کے لیے ہر ایک کو انصاف دہلیز تک، یعنی کہ اس کے گھر ڈور سٹیپ، اس کو ہم انگریزی میں بولیں ڈور سٹیپ پہنچانے کے لیے یہ پیرا لیگل کو انتخاب کیا گیا ہے تاکہ یہ جا کے برابر گھر تک ان کا جو انصاف ہے گھر تک پہنچائے گا. اور ساتھ میں ہی لوگوں کا بھی اگر مطلب کورٹس میں جانا یا لٹیگیشنز میں پڑھنا کتنا لمبا پروسیجر ہے، یہ بھی پیرالیگل والنٹیئرز ہی نپٹارا کر سکتے ہیں. کیونکہ ان کو بنیادی ہمیں ٹریننگ دی جاتی ہے نا، پیرالیگل والنٹیئر کو بنیادی ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ جو معمولی وہاں پہ کوئی تنازع ہوتا ہے فریقین کے درمیان وہ وہاں پہ ان کو سمجھا سکتا ہے، تاکہ ان کا اپنا قیمتی وقت جو عدالتوں میں آنے کے پروسیجر کو اڈاپٹ کرنے کے بعد زیادہ ٹائم لگتا ہے وہ وہاں پہ ایک دو سٹنگ میں ہی ان کا وہاں پہ کر سکتا ہے، تاکہ وہ باہمی طور افہام تفہیم کے تحت آپس میں بیٹھ کے وہاں پہ صلاح مشورہ کر سکتے اور دونوں پارٹی وہاں پہ جیت سکتے ہیں. ہار کا چانس نہیں ہے. اور یہ جو پیرا لیگل والنٹیئر وہاں پہ بھی ایک اچھا برج کا کام کر سکتا ہے فریقین کے، اتنا ہی نہیں کہ وہ لوگوں کا اور لیگل ایڈمنسٹریشن کا ہی کرتا ہے، وہ وہاں پہ پارٹیوں کے دو فریقین کے جو آپس میں ایک قسم کے دشمن بنے ہوتے ہیں ایک معمولی مسئلے کو لے کے، جب وہ ان کا نپٹارہ کرتا ہے باہمی افہام تفہیم کے تحت ان کو صلاح مشورہ دینے کے بعد تو بنیادی قانونی وہ جہاں پہ نقطے ہم نے ان کو سکھائے ہوتے ہیں وہ بھی بول دیتا ہے، ان کو سکھا دیتا ہے، تو تب جا کے وہاں پہ نپٹارہ ہوتا ہے ان کا پیرالیگل والنٹیئر کی وجہ سے. جیسا ہم جانیں گے، جیسے کہ ابھی بہت سارے لوگ ہمارے ناظرین جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو انٹرسٹڈ ہوں گے کہ وہ بھی ایز پیرالیگل والنٹیئرز کام کریں اپنی سوسائٹی کے لیے، اپنی سوسائٹی کی طرف کچھ خدمت وہ بھی اپنی دیں. تو کیسے ایک پیرالیگل والنٹیئر کو اپروچ کہاں کرنا ہے اور کیسے یہ اپوائنٹ ہوتے ہیں؟ پیرالیگل والنٹیئر کے لیے جب یہاں ہمارے لیگل سروس اتھارٹیز میں چیئرمین جیسے پہلے عرض کیا ہمارے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب ہوتے ہیں، تو وہاں پہ وہ باضابطہ طور ایک ایڈورٹائز کرتے ہیں جی، یا تو پھر پیپر میں دیتے ہیں یا لوکل وہاں پہ کہیں پروکلیم کر کے وہ لگا دیتے ہیں اشتہار وغیرہ لگانے کے بعد کہ ہمارے یہاں پہ اتنے پیرا لیگل والنٹیئر کی ضرورت ہے، تو پوسٹ لکھے جاتے ہیں، پھر کوالیفیکیشن بھی لکھی جاتی ہے، وہاں پہ پھر ڈیٹ آف ایگزامینیشن ہوتا ہے. جی، اور ایک شخص کو کیسے اپروچ کرنا ہے؟ ایک سمپل ایپلیکیشن؟ جی، سمپل اپلیکیشن لے کے آنا ہے، اپنے موبائل جو سرٹیفکیٹس ہیں ان کی زیراکس کاپی ساتھ رکھنی ہے، پھر وہاں پہ جا کے چونکہ فارم کافی سارے آتے ہیں تو پھر وہاں پہ لمیٹڈ سیٹس ہوتے ہیں اس کے لیے، پھر ان کا انٹرویو کیا جاتا ہے، پہلے ایگزام ہو جاتا ہے، باضابطہ ریٹن ایگزام ہو جاتا ہے، ریٹن جو کوالیفائی کرے گا اس کے بعد وائیوا ہوتا ہے، پھر جیسے ایز پر پروسیجر ہوتا ہے 103 کر کے ان کو پھر وہاں پہ انتخاب کیا جاتا ہے. جی، جیسا ہم بات کریں گے کیسے ایک پیرا لیگل والنٹیئر کو ٹرین کیا جاتا ہے، یعنی ٹریننگ کا جو سیشن رہتا ہے وہ کیسے رہتا ہے سر؟ پہلے بنیادی طور تو جب ٹریننگ سٹارٹ، جب یہ ایکٹ آ گیا وجود اور یہ اسکیم نافذ عمل ہو گئی تو پہلے 2-3 گھنٹوں کا ان کو ٹریننگ دی. پھر جب دیکھا گیا کہ نہیں واقعی چونکہ پیرا لیگل والنٹیئر برج کا کام کرتا ہے تو اس کو بنیادی کم سے کم نو ہاؤ ہونا چاہیے. بنیادی قانون جیسے میں نے پہلے کہا انڈین پینل کوڈ کا ہوگا، کرمنل پروسیجر کوڈ کا ہوگا، فیملیز لا کا ہوگا، گارڈین شپ کا ہوگا، جتنی ڈفرینٹ قوانین ہیں ان کی ٹریننگ 3 دن 4 دن جاتی ہے، اور وقفے کے بعد مہینے میں ایک بار اس میں ڈفرینٹ اتھارٹیز لاتے ہیں، جیسے پولیس افسر ہوں گے، ریونیو افسرز ہوں گے، ایون جوڈیشل افسر یا پروفیسر ہوتے ہیں، لا کالج کے پروفیسر ہوتے ہیں، لا کالج کے جو پوسٹ گریجویٹ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کو لاتے ہیں. تو وہاں جا کے ان کو ٹریننگ جاتی ہے، ہر ایک سبجیکٹ کی الگ الگ ٹریننگ دی جاتی ہے. کیونکہ یہ ٹریننگ اس وجہ سے ضروری ہے تاکہ یہ جو پیرا لیگل والنٹیئر ہے وہاں پہ لوگوں کا جن کے پاس ان کا جانا ہوتا ہے، جن سے افہام تفہیم کے تحت کوئی تصفیہ کرنا، ایک کم سے کم اس کو علمیت تو ہو، بیسک علمیت ہو کہ کس قانون کے تحت ہم بات کر سکتے ہیں، اس لیے ٹریننگ دینا بہت ضروری ہوتا ہے. جی، جیسا کیا ہوتی ہیں لیگل کلینکس اور کیسے یہ لیگل کلینکس میں پیرا لیگل والنٹیئرز کام کرتے ہیں؟
लीगल क्लिनिक ऐसा क्लिनिक हो जैसे आप कहेंगे कोई बीमार होता है उसको सीधे बड़े हॉस्पिटल में नहीं लिया जा सकता है, उसको एक छोटा जो वहाँ पे डिस्पेंसरी होती है, डिस्पेंसरी में लिया जाता है उस पेशेंट को। तो वहाँ पे जो होता है पैरा मेडिकल स्टाफ, इसी तरह हमारा लीगल क्लिनिक होता है। लीगल क्लिनिक हर जगह होता है, हर तहसील में, हर डिस्ट्रिक्ट में एक एक क्लिनिक खोला, वहाँ पे पैरा लीगल वॉलंटियर को ड्यूटी लगाई जाती है और वहाँ पे एक वकील साहब को भी जो पैनल लॉयर होता है वहाँ पे उसको ड्यूटी लगाई जाती है। तो वहाँ पे वो अपनी शिकायत जो होती है, अपनी जो भी परेशानी होती है वो लिटिगेंट की, वो आके उनको वहाँ समझाता है। फिर वो पैरा लीगल वॉलंटियर जाके दूसरी पार्टी के साथ भी एफाम तकसीम के तहत उसी इदारे में आके वहाँ पे ख़त्म करते हैं। अगर यहाँ पे निपटारा फिर से नहीं हो गया तो फिर जाके बड़े अदारा में जैसे लीगल अथॉरिटी हो गई या फिर अदालतें हो गई, वहाँ पे जाके फिर उनका तस्फिया हो सकता है। जी, जैसे साहब कौन है मुस्तहिक फ्री लीगल सर्विसेज के, फ्री लीगल एड सर्विसेज के, मतलब किस कैटेगरी को हम बोलेंगे कि इनको फ्री लीगल एड दी जानी चाहिए? क्योंकि टॉपिक तो डिफरेंट, अलबत्ता इसमें मैं आपको ये कहूँगा फ्री लीगल एड सबसे पहले जो है हर एक औरत को इर्रेस्पेक्टिव ऑफ वो उसकी कितनी कमाई है, वहाँ पे कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया है। अगर एक औरत दिन में 1 लाख रुपये बिजनेस करती है, कोई उसके बिजनेस चलती या सरकारी मुलाजिम बड़े ओहदे पे, तो उसको फ्री लीगल एड मिलेगा। उसकी कोई इनकम नहीं देखनी है, या कोई बच्चा होगा उसकी कोई इनकम नहीं, या कोई अंडर ट्रायल होगा, या अभी किसी को अरेस्ट किया होगा, अभी बंद है, थाने में है या जेल में बंद है, पहले ही बताया जी, उनको फ्री लीगल एड मिलेगा, उसको हमने देखना है। या वो शख्स जो शेड्यूल ट्राइब या शेड्यूल कास्ट जुमरे में ताल्लुक रखता है। और जब बिगिनिंग में जब हो गया तो फिर इनकम भी देखी जाती, इनकम स्लैब देखी जाती थी 25,000, अब उसको बढ़ा के 3 लाख कर दिया गया है। तो ये सारे जुमरे वो में आते जाते हैं, उनको फ्री लीगल एड मिल सकता है। कैसे एक पैरा लीगल वॉलंटियर को ट्रेन किया जाता है? जैसे डिफरेंट स्कीम्स, वेलफेयर लेजिस्लेशंस जो है, डिफरेंट स्कीम्स काम कर रही हैं लोगों के लिए, विक्टिम कॉम्पनसेशन, बाकी चीज़ें, तो एक पैरालीगल वॉलंटियर को इन स्कीमों के बारे में कैसे ट्रेन किया जाता है? और वाकई में कि ये सीख गया है, क्या उसको चेक किया जाता है कि ये अब सीख गया है और ये सोसाइटी में जाकर लोगों को ये चीज़ें जो है समझा सकता है, इसमें उतनी कुव्वत आ गई है? उस चीज़ के लिए कैसे, इनका कोई एग्जाम रहता है कि नहीं? वैसा कुछ भी नहीं, इनको जब ट्रेनिंग देते हैं हम उसका सोशल वेलफेयर से भी लाते हैं, जो वहाँ के अफसरान होते हैं, क्योंकि सोशल वेलफेयर में ही ज़्यादा स्कीमें होती हैं जो बहबूद के लिए, लोगों के बहबूद के लिए, दफ्तर का इदारे का नाम भी बहबूद है, वहाँ से, या चाइल्ड वेलफेयर कमेटी जो, वहाँ से भी अफसरान को लाके ट्रेनिंग देते हैं। तब जाके ये लोगों को, इसमें आम पब्लिक जो है जिनको अपने पता नहीं है कि हमने कौन सी स्कीम्स आ गई, उन स्कीम के बारे में वहाँ पे उनको इल्मियत देनी है आम लोगों को कि ये स्कीम आ गई। जैसे हम आम कहेंगे कोई स्कीम हो गई, जैसे विक्टिम कंपनसेशन स्कीम हो गई, एसिड अटैक होते हैं या कोई रेप विक्टिम होता है या मर्डर केस होता है, उस स्कीम के तहत लोगों को ये इल्मियत नहीं कि हमें विक्टिम कंपनसेशन स्कीम कोई आ गई है। हाँ। तो वो सीधे अदालतों में अप्रोच नहीं कर सकते। इसलिए जो लीगल वॉलंटियर होता है, इसको लाजमी तो वहाँ जाके समझाना है कि ये आपको बगैर उजरत के उनको कोई पैसा नहीं देना है, कहीं कोई खर्चा नहीं करना है, सिर्फ एक फार्म होती है, वो जो पैरा लीगल वॉलंटियर लिखे गए FIR नंबर वगैरह जो भी होगा, तो वो फिर सेक्रेटरी के पास वहाँ पे पेश करते हैं, फिर वहाँ चेयरमैन के थ्रू गवर्नमेंट के पास जाती है, जो लीगल अथॉरिटीज हैं, वहाँ से फिर जो भी कंपनसेशन फिक्स किया गया होता है, जो इस जुमरे के तहत हैं, इस जुमरे में जो आते हैं, फिर उनको ये स्कीम के तहत मिल सकता है। और इसके बावजूद जो विक्टिम कंपनसेशन स्कीम है, इसके बगैर भी हमारे CRPC के अंदर भी है, अगर कोई ये FIR लगी है, फिर कन्विक्शन हो गई, फिर जज साहिबान वहाँ पे भी कोई फाइन इम्पोज करते हैं, जुर्माना आयद करते हैं, फिर उस सेक्शन 357A के तहत वो जुर्माने से भी या पूरा जुर्माना उस विक्टिम को दे सकते हैं या पार्ट जुर्माना दे सकते हैं। तो ये सब कुछ सिखाने के लिए, चूंकि अदालतों में वकील साहिबान या जज साहिबान को उतना टाइम नहीं है, जो पैरा लीगल वाले इसीलिए रखा गया है ताकि वो लोगों को बता दे कि ये स्कीम्स हैं, क्योंकि उसने ऑलरेडी ट्रेनिंग ली हुई होती है, तो वो स्कीम के बारे में उनको बता देता है। जैसा हमारे जो पैरा लीगल वॉलंटियर्स हैं, अगर वो अपनी ड्यूटी पूरी तरह नहीं करते हैं और अगर अपनी ड्यूटी में कोई आनाकानी करते, तो क्या इस प्रोसीजर में ही उनको टर्मिनेट करने का कुछ दिया गया है कि उनको टर्मिनेट भी कर सकते हैं उस पोस्ट से या उस सर्विस से? क्योंकि पैरा लीगल वॉलंटियर कोई परमानेंट पोस्ट होता नहीं है और इनकी कोई तनख्वाह फिक्स नहीं होती, क्योंकि एक ऑनरेरियम रखा है इज्जत के हिसाब, तो एक्ट के हिसाब से 250 मिनिमम रखा गया हर एक दिन का। अब चूंकि अब उनको 500 रुपया किया गया है पर डे, ये उनका बेसिक क्राइटेरिया है। अलबत्ता अगर ये काम नहीं करते, काम नहीं करना चाहते हैं, देर दार करते हैं काम में, या कोई किसी जुर्म में मुलविस होगा,
تو یا کوئی بینکرپٹ ہو گیا تو ان کو یہاں سے ایکسپیل کیا جاتا ہے اس PLV کے عہدے سے جہاں پہ اس کو فائز کیا گیا ہے ٹائم بینگ، اس کو وہاں سے سبکدوش کیا جاتا ہے، یعنی اس کو ٹرمینیٹ کیا جا سکتا ہے. جی جیسے کہ آپ نے کہا کہ پینل پہ 50 سے 60 پیرالیگل والنٹیئرز جو ہیں وہ ہوتے ہیں، کیا ان سب کی ایک ساتھ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ باضابطہ ان کا کچھ ڈیوٹی روسٹر بنتا ہے، کچھ دن کچھ کا کچھ دن کچھ کا؟ ہم جو سیکرٹری وہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں ڈسٹرکٹ میں، وہ ایک روسٹر تیار کرتا ہے ہر ایک دن کے حساب سے کہ کس PLV کی ڈیوٹی کہاں پہ لگے گی. جیسے آپ کو پہلے وہاں JJB کی بات کی، تھانے پولیس تھانے کی بات کی، جیل کی بات کی، ریونیو دفتر کی بات کی، سوشل ویلفیئر دفتر کی بات کی یا عدالتوں کی بات کی. ایک روسٹر فکس ہو جاتا ہے کہ کس PLV کی ڈیوٹی کہاں پہ لگے گی، اس ڈیٹ کو کہاں پہ. پھر اس کے بعد باضابطہ وہاں پہ جا کے اس کو کام کرنا، وہاں جا کے بیٹھنا نہیں ہے، جو کام دیا گیا وہ کام کرنا ہے اور وہاں سے اٹینڈنس لانی ہے کہ واقعی وہ وہاں پہ پریزنٹ تھا اور واقعی اسے جو کام ورک ڈن ہوتا ہے ورک ڈن اسٹیٹ میں پریزنٹ کرنی، تاکہ ہم جا کے پھر آگے ہم لیگل اتھارٹیز آگے ممبر سیکرٹری صاحب جو ہوتے ہیں ہمارے، تو ہم وہاں بھیج دیتے ہیں. اس کے بعد پھر اس کا آنریریم وہاں سے دیا جاتا ہے. جی اب ہم بات کرتے ہیں کہ یہ جو آنریریم ہے کیا یہ کتنی دیر میں ریلیز کیا جاتا ہے؟ کیونکہ ایک پیرا لیگل والنٹیئر جو کام کرتا ہے اپنی سوسائٹی کے لیے، کیا کہیں اس کو ہارڈ شپس کا سامنا تو نہیں کرنا پڑتا ہے؟ کیا یہ آنریریم کافی ٹائم بعد تو نہیں ریلیز ہوتا ہے؟ کیا اس میں کچھ ہر مہینے دیا جاتا ہے یا کوارٹرلی دیا جاتا ہے؟ اس کا کیا پروسیجر ہے؟ آنریریم جو میں نے پہلے عرض کیا کہ آنریریم 500 روپیہ فکس کیا گیا پر ڈے کے حساب سے، اور یہ ہر مہینے کے بعد جو ہی ان کی وہاں پہ اٹینڈنس پہنچتی ہے اسی وقت ان کی ریلیز ہو جاتی ہے. جی ہاں کبھی کبھار ایسا ہوا جو میں نے پہلے دیکھا ہے جب فنڈز اویلیبل ہیں پھر 1-2 مہینوں کے بعد پھر سیلری ملی ہے. البتہ اصل یہ ہوتا ہے کہ ہر مہینے کے بعد ہی سیلری ملتی ہے، ان کو کسی دفتر میں جانا نہیں پڑتا ہے میری سیلری ریلیز کرنے کے لیے، آٹومیٹک ان کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتا ہے 1 مہینے کے بعد. جی جیسے کہ آپ بھی ابھی بارہ مولہ میں ایز سیکرٹری بارہ مولہ ڈالسا ہیں تعینات، کیا آپ کا کوئی اپنا ایکسپیرینس رہا ہے کہ پیرا لیگل والنٹیئرز جو ڈفرینٹ فیلڈز میں کام کر رہے ہیں ان کو اگر کچھ ہارڈ شپس آتی ہیں تو وہ آپ سے مشورہ کر سکتے ہیں؟ کسی کیس میں اگر ان کو لگتا ہے کہ نہیں ہمیں ضروری ہے، ہمارے سیکرٹری صاحب کیونکہ چیئرمین صاحب بہت زیادہ بزی ہوتے ہیں باقی کیسز کے ساتھ بھی، تو کیا وہ سیکرٹری صاحب کے پاس اگر کوئی بھی چیز ہو، جیسے کہ ابھی ہمارا یہ پروگرام ہمارے پیرا لیگل والنٹیئرز بھی دیکھ رہے ہوں گے، ان کے ذہن میں بھی یہ سوال ہو سکتا ہے کہ کیا وہ ڈائریکٹلی آپ کے پاس آ کر آپ کے ساتھ کچھ چیزیں شیئر کر سکتے جو ان کو پرابلمس جو وہ فیس کر سکتے ہیں؟ یہ بالکل صحیح بات ہے، چونکہ پیرا لیگل والنٹیئر وکیل نہیں ہوتا ہے. جی ان کو پوری قانونی علمیت نہیں ہوتی ہے. وکیل کو پوری قانون کی علمیت، اسی لیے ایک وکیل کو اس زمرے میں بھی نہیں رکھا گیا. پہلے رکھا پھر بعد میں کہا نہیں جی یہ تو صحیح بات نہیں، ایک یہ ایڈوکیٹ جو ہوتا ہے وہ پیرا لیگل وارنٹر نہیں بن سکتا ہے. اسی لیے پیرا لیگل وارنٹر کو پوری علمیت قانونی نہیں ہوتی ہے. اب کبھی قانونی کوئی پریشانی آتی ہے تو پھر وہ آگے سیکرٹری سے جو وہاں پہ سیکرٹری صاحب ہوتے ہیں ان سے بات کر سکتے ہیں کہ اس مقدمے میں یہ پریشانی ہے، قانونی یہ پرابلم ہے. تو باضابطہ مشورہ کرنے کے بعد وہاں پہ پھر وہ دوبارہ سے ٹریننگ دے سکتا ہے، ایک ٹریننگ سیشن جس کو ہم بتا سکتے ہیں. سیکرٹری وہاں پہ ٹریننگ دے سکتا ہے کہ آپ کیسے وہاں پہ نپٹارہ کر سکتے ہیں اس مقدمے کا. تو وہ آرام سے بات کر سکتے ہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے پہلی کو سیکرٹری کے ساتھ بات شیئر کرنے کے لیے ود ریگارڈ جو بھی وہاں پہ اس کے پاس سامنے کوئی مقدمہ آ جاتا ہے. جی کیا کچھ ایسا ڈیٹا آپ کے پاس رہتا ہے کہ ڈفرینٹ پیرا لیگل والنٹیئرس ہیں جو کام کر رہے ہیں فیلڈ میں، کچھ کی پرفارمنس اچھی ہے، کیا اس چیز کو سراہا جاتا ہے؟ بالکل سراہا جاتا ہے. جیسے ہماری پرسوں یہاں پہ میٹ تھی تو وہاں پہ بیسٹ PLV قرار دیا جاتا ہے. جتنے بھی اگر آپ ڈسٹرکٹ میں آپ کے 50 ہیں، 40 ہیں، 30 ہیں یا 100 ہیں، ان میں سے پھر وہ کام دیکھا جاتا ہے کس نے کتنا کام کیا ہوا ہے، کتنے کیسز سیٹل کیے ہوا ہے. تو ان کا ڈیٹا ایگزیکٹ ریکارڈ رہتا ہے جو بنا کے رکھتے ہیں سیکرٹری کے پاس، وہ آگے پھر فارورڈ کرتے ہیں. اس کے پھر ایک منتخب کیا جاتا ہے ایک پیرا لیگل والنٹیئر کو، پھر اس کو انعام ملتا ہے، اس کو سرٹیفکیٹ ملتی ہے باضابطہ. لگ بھگ کوئی 3 سال پہلے کی بات ہے، پرائم منسٹر آف انڈیا سے بھی ایسے سرٹیفکیٹ ملی ہے، کافی بڑی اپریسیشن ملی ہے، سرٹیفکیٹ ملی ہے پیرا لیگل والنٹیئر کو. اور ان کو بڑے اچھی طرح سے نا عزت کے ساتھ پھر آگے بھی کام کرنے کا زیادہ موقع آ جاتا ہے، برانڈ ایمبیسڈر تک بنایا جاتا ہے پھر ان کو. جی اور کچھ کا تو ایسا ہے کہ سر اگر پڑھ رہے ہوں ابھی اپنی ڈگری گریجویشن وغیرہ کر رہے ہوں تو کچھ کا تو شوق بن جاتا ہے پھر ایڈوکیٹ بننے کا بھی. جی جیسے کہ ابھی ہم نے سارا جو ٹاپک ہے ہم نے بات کی ٹاپک کے بارے میں، کیا آپ کا اس میں مطلب ایک پیرا لیگل والنٹیئر کے ساتھ اپنا کچھ مطلب اپنے کچھ ایکسپیرینس یا کچھ آپ ایز سیکرٹری ڈالسا شیئر کرتے رہتے ہیں؟ جی کیا آپ ایک الگ سے ان کا کوئی
प्रोग्राम ऐसा कंडक्ट करते हैं? अक्सर हम डिस्ट्रिक्ट में अक्सर हम तमाम पैरालीगल वॉलंटियर को महीने में कम से कम 1 या 2 बार बुलाते हैं जी। तो वहाँ पे उनको कंडक्ट करते हैं, जो भी प्रोग्राम होगा उनसे बात करते हैं, उनको कोई परेशानी तो नहीं होगा। और हमारे पैरालीगल वॉलंटियर खाली इसी में हमारे साथ नहीं देते हैं, जो उनको हमें कभी सफाई मुहिम होगी, कहीं सफाई कराना होगा, उसमें भी आगे आगे होते हैं, कहीं हाइजीन सिस्टम देखना हो, कई एरिया वहाँ पे गार्बेज जमा हो गया, फिर अथॉरिटीज को जाके वो बता देते हैं। तो ये सारी बातें हमसे बात करते हैं, शेयर करके हम कैसे अथॉरिटी के पास अप्रोच करेंगे, कहाँ पे क्या परेशानी है, तो अक्सर हम ट्रेनिंग। जय साहब, आपका एक मैसेज जो नाजरीन के लिए हो हमारे प्रोग्राम के हवाले से? हमारे नाजरीन से मैं यही बात करूँगा कि कोई भी परेशानी होगी, कोई भी इनको कानूनी चाहे चोरी होगी, वो जाके इन पैरालीगल वॉलंटियर्स के साथ अप्रोच कर सकते हैं, क्योंकि हर जगह पैरालीगल वॉलंटियर्स लगे होते हैं, उनके फ़ोन नंबर्स भी दिए गए होते हैं, जो भी बात करनी है वो आराम से उनके साथ बात कर सकते हैं, ताकि वो अप्रोच कर सकते हैं अदालतों में या हमारे लीगल अथॉरिटी में। जय साहब, आपका हमारे प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। जी नाजरीन, आपने देखा कि कैसे इस स्कीम को बताया गया, समझाया गया, और हम ये उम्मीद करते हैं कि कहीं भी अगर किसी को कोई भी किस्म की प्रॉब्लम है, वो अपने नज़दीकी जो पैरालीगल वॉलंटियर्स हैं उनके साथ राब्ता करें। अगर वो चाहते हैं कि उनकी घर की बात घर में ही रहे, बाहर ना आए, पहले वो कोशिश करें कि अपने पैरालीगल वॉलंटियर्स के साथ जो उनके एरिया के होंगे उनसे बात करें, और खुदा ना खास्ता अगर वहाँ चीज़ें नहीं सेटल होती हैं तो आपको पैरालीगल वॉलंटियर ही गाइड करेगा कि किस तरह आपने आगे कौन सी कानूनी कार्रवाई करनी है। नाजरीन, उम्मीद करते हैं कि जो भी इंफॉर्मेशन आज हमने आपको अपने प्रोग्राम में दी, इसका आप भरपूर फायदा उठाएंगे। ऐसे ही एक नए मौजू के साथ और एक नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पापा, यहाँ से अपना प्लॉट शुरू होता है। मैं आपको लेआउट दिखाता हूँ। ये आपका रूम और ये साथ में बैल्कनी और इस मिट्टी पे घर। पापा साहब, बेटा, घर जिंदगी में एक ही बार बनता है। भरोसा रखिए, घर मजबूत ही बनेगा। एक है मौका, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ